उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने PCS मेंस के सन 2021 के इम्तिहान में शुमाली हिंद में उर्दू नस्र की इर्तिका का तफसील से जायज़ा लीजिए। उर्दू अदब का बाकायदा जो आगाज़ हुआ है वो तो दक्कन में हुआ। हालांकि उर्दू ज़बान पैदा तो शुमाली हिंद में हुई लेकिन दक्कन में हुआ। तो आप दक्कन का मुख्तसर सा इशारा करते हुए आगे बढ़ेंगे और शुमाली हिंद पे पहुँचेंगे। शुमाली हिंद में सूफिया किराम ने इसको तरक्की दी, फिर करबल कथा फजली ने लिखी, उसके बाद दास्तानें लिखी गई, फिर फोर्ट विलियम कॉलेज पे पहुँचिएगा। फिर गालिब ने अपने खतूत के ज़रिए इसको आसान और सलीस बनाया और फिर इसी आसान और सलीस नस्र को सर सैयद ने अपनाया और इस तरह से जदीद नस्र का आगाज़ हुआ। तो इस तरह से आप नस्र और जदीद नस्र के आगाज़ तक आएंगे तो उर्दू नस्र के इर्तिका को आप तफसील से बयान कर ले जाएंगे। चलिए देखते हैं मैंने इसको कैसे लिखा है। उर्दू ज़बान व अदब के इर्तिका में दक्कन की अहमियत मुसल्लम है। दक्कन में ही सारी असनाफ़ सुखन बाकायदा तौर से शुरू हुई। चाहे आप मसनवी की बात करें, मसनवी कदमरा पदमरा उर्दू की पहली मसनवी दक्कन में शुरू हुई। उर्दू की पहली जो नसरी किताब है सबरस दक्कन में लिखी गई। पहला मरसिया नौसुरहार के नाम से अशरफ अली बयाबानी ने दक्कन में ही लिखा। यानी कि तमाम असनाफ़ सुखन दक्कन में ही शुरू हुई। इसलिए दक्कन की अहमियत तो मुसल्लम है। लेकिन हमेशा शुमाली हिंद के बारे में पूछ रहा है, हमसे शुमाली हिंद के बारे में पूछ रहा है, तो हम क्या करेंगे, दक्कन की बात न करके आएंगे शुमाली हिंद में। कहेंगे दक्कन की अहमियत तो मुसल्लम है लेकिन उर्दू ज़बान की जो पैदाइश हुई है वो शुमाली हिंद में ही हुई है 12वीं सदी में। अब ये बात आपने कह दी कि 12वीं सदी में उर्दू की पैदाइश दक्कन में हुई, तो आप इसका हवाला भी तो देंगे, इस बात को साबित भी करेंगे। तो आप चाहेंगे तो इस बात को साबित करने के लिए मसूद हुसैन खां का कौल भी कोट कर सकते हैं कि दिल्ली और गिरदुन्नवाह में उर्दू की पैदाइश हुई, या फिर आप मीर अमन की बात को कोट करते हुए आगे बढ़ेंगे कि 12वीं सदी के आखिर में शुमाली हिंद में उर्दू ज़बान की पैदाइश हुई। बकौल मीर अमन उर्दू अकबर के ज़माने में पैदा हुई और शाहजहाँ के अहद में इसने उरूज पाया। लेकिन मुस्तकिल नसरी तसानीफ़ के बावजूद भी न होने के बावजूद भी मुस्तकिल नसरी तसानीफ़ के वजूद में आने से पहले भी अवामी सतह पर उर्दू बहुत मकबूल हो चुकी थी। उर्दू की इब्तिदा तो हुई, उर्दू बहैसियत ज़बान तो पैदा हुई, लेकिन नसरी हैसियत पहले दक्कन में मिली, लेकिन दक्कन में नसरी हैसियत उर्दू को मिल गई। लेकिन शुमाली हिंद के लोग उर्दू बोलते थे, आम जो लोग थे वो उर्दू बोलते थे। जब अवामी सतह पर उर्दू बहुत मकबूल थी तो सूफिया किराम ने क्या किया, अपने अक़वाल और मलफूज़ात को उर्दू ज़बान में ही फैलाना शुरू किया। अब एक दो सूफिया किराम का जिक्र करते हुए चिश्ती, मोइनुद्दीन चिश्ती, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, बाबा फरीद गंज शकर वगैरह का जिक्र करते हुए आप कहेंगे कि इन लोगों ने उर्दू की तरक्की में अहम किरदार अदा किया। मौलवी अब्दुल हक ने भी इस पर एक किताब लिखी कि उर्दू के इब्तिदाई नशोनुमा में सूफिया किराम का हिस्सा। इस किताब में उन्होंने सूफिया किराम का जो हिस्सा है उर्दू के आगाज़ व इर्तिका में, उस पर तफसील से बहस की है। तो ये आपने मुख्तसरन बता दिया कि वैसे तो अदबी हैसियत दक्कन में पहले मिली उर्दू ज़बान व अदब को, लेकिन यहाँ शुमाली हिंद के लोग उर्दू बोलते थे। चूँकि आम भाषा उर्दू, आम लोग उर्दू भाषा बोलते थे, तो इसकी वजह से जो सूफ़ी किराम थे उन्होंने उर्दू में अपने अक़वाल, अपने उपदेश दिए। तो इस तरह से उर्दू बढ़ी और पली बढ़ी। और फिर 18वीं सदी में उर्दू बाकायदा तौर से बहैसियत अदबी अदब में ये शुरू हुई। शुमाली हिंद में उर्दू नस्ल का आगाज़ बुनियादी तौर पर 18वीं सदी में हुआ, ठीक है, मजहबी ज़रूरतों के तहत। इस ज़िम्न में फ़ज़ल अली फ़ज़ली ने करबल कथा के नाम से एक किताब लिखी, जिसे कि हम उर्दू की शुमाली हिंद की पहली नसरी तसनीफ़ मानते हैं। ये किताब फ़ारसी किताब
روضۃ الشہداء کا اردو ترجمہ تھی۔ یہ مذہبی ضرورت کے تحت کیوں لکھی گئی؟ کیونکہ جب روضۃ الشہداء پڑھی جاتی تھی جس میں کربلا کا واقعہ تھا، تو یہاں کی عام جو عوام تھی، یہاں کے جو بچے اور عورتیں تھیں، وہ روضۃ الشہداء چونکہ فارسی میں تھی نہیں سمجھ پاتے تھے، تو اس کی وجہ سے فضل علی فضلی نے 1732 میں کربل کتھا اردو زبان میں لکھی روضۃ الشہداء کا ترجمہ کر کے۔ اور اس کے بعد پھر جب بہت زیادہ مقبول ہو گئی کربل کتھا، تو شاہ رفیع الدین نے قرآن مجید کا لفظی ترجمہ کیا، پھر ان کے بیٹے شاہ عبد القادر نے قرآن پاک کا آزاد ترجمہ کیا، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے مذہبی ضرورت کے تحت اردو نثر کو ترقی ملتی گئی۔ اب پھر 18ویں صدی کے بیچ میں اردو نثر میں قصے اور کہانیاں بھی لکھی گئیں۔ اب ایک دو قصے اور کہانیوں کی بات کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے۔ جو 18ویں صدی کے بیچ میں جو قصے اور کہانیاں لکھے گئے وہ کیسے تھے؟ مرصع تھے، رنگین تھے، مکفّا تھے۔ ان قصوں میں مرزا عطا حسین تحسین کی نو طرز مرصع اور شاہ عالم ثانی کی عجائب القصص اہم ہیں۔ اس کے بعد آپ 18ویں صدی کے پورے ہو جانے کے بعد سن 1800 عیسوی میں فورٹ ولیم کالج کے قیام کو آپ پوائنٹ آؤٹ کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے کہ اردو نثر کی تاریخ میں فورٹ ولیم کالج کا جو قیام کلکتہ میں ہوا تھا بہت زیادہ اہم تھا۔ اگرچہ یہ ادارہ انگریزوں کو مقامی زبان سکھانے کے لیے بنا تھا، لیکن اس نے اردو نثر کو سادگی، سلاست اور بے تکلفی عطا کی۔ اس ادارے کے جو صدر شعبہ ہندوستانی تھے جان گلکرسٹ، انہوں نے میر امن، حیدر بخش حیدری، میر شیر علی افسوس، کاظم علی جواں اور للو لال کوی جیسے معتبر مصنفین سے آسان اردو زبان میں ترجمہ کرا کر اردو کی قابل قدر خدمات انجام دیں۔ اسی لیے ان کے بارے میں مولوی عبدالحق نے کہا تھا کہ جو احسان ولی نے اردو شاعری پر کیا وہی احسان گلکرسٹ نے اردو نثر پر کیا۔ تو یہ آپ کوٹیشن ڈال دیں گے۔ دیکھیے میں بیچ بیچ میں کوٹیشن کیوں ڈلواتا ہوں، کیونکہ جب آپ اقوال پیش کرتے ہیں تو اس سے آپ جو کہہ رہے ہیں وہ اتھینٹک ہو جاتا ہے، اور اتھینٹک بات کو ایگزامنر بہت زیادہ اہمیت دیتا ہے، اور انہی بنا پر آپ باقی لوگوں سے آگے بڑھتے ہیں۔ تو فورٹ ولیم کالج کا آپ نے ذکر کیا۔ فورٹ ولیم کالج کے علاوہ بھی اردو میں نثری کتابیں لکھی گئیں، ٹھیک ہے۔ فورٹ ولیم کالج کے علاوہ بھی اہم نثری تصانیف لکھی گئیں۔ ان نثری تصانیف میں رانی کیتکی کی کہانی جو کہ انشاءاللہ خواہشہ کی تھی وہ، اور رجب علی بیگ سرور کی فسانہ عجائب کافی اہمیت کی حامل ہیں۔ اس کے بعد 1825 عیسوی میں دلی کالج کا قیام عمل میں آیا۔ دلی کالج نے بھی اردو نثر کے ارتقاء میں اہم کردار ادا کیا۔ اردو نثر کو داستانوں کی خیالی دنیا سے نکال کر علمی اور سائنسی موضوعات کی طرف موڑا۔ اس کے بعد مرزا غالب آئے۔ مرزا غالب نے خطوط نگاری کے ذریعے اردو نثر کو نئی جہت عطا کی۔ اپنے خطوط میں انہوں نے فرسودہ روایات اور بوجھل انداز کو ترک کر کے سلیس اور عام بول چال کی زبان کا استعمال کیا، اور انہوں نے مراسلے کو مکالمہ بنا دیا۔ جیسا کہ انہوں نے مرزا حاتم مہر کے نام لکھے گئے ایک خط میں خود فرمایا تھا کہ میں نے وہ انداز تحریر ایجاد کیا ہے کہ مراسلہ کو مکالمہ بنا دیا ہے۔ ہزاروں کو بزبان قلم بات کیا کرو، ہجر میں وصال کے مزے لیا کرو۔ یہ اسٹیٹمنٹ اور یہ مرزا غالب کا قول آپ کوٹ کر سکتے ہیں۔ میں نے بس اتنا سا کہہ دیا کہ مرزا غالب نے مراسلے کو مکالمہ بنا دیا۔ اب جب غالب نے اپنے خطوط لکھے تو لوگوں نے کہا کہ سادگی اور سلاست میں بھی بہت اثر ہے، تو غالب سے متاثر ہو کر اور لوگوں نے بھی آسان اردو زبان میں لکھنا شروع کیا۔ غالب کی نثر نے جدید اردو نثر کے لیے راستہ ہموار کیا، جس پر چل کر سر سید اور ان کے رفیقوں نے جدید اردو نثر کی بنیاد ڈالی۔ سر سید اور ان کے رفیق آپ چاہیں تو نام لکھ سکتے ہیں، حالی، اور اس کے بعد شبلی،
اس کے بعد محسن الملک، اس کے بعد چراغ علی، مولوی نذیر احمد، ان لوگوں کا نام بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن اگر بہت زیادہ وقت آپ کے پاس نہیں ہے تو صرف سر سید اور ان کے رفقا نے جدید اردو نثر کی بنیاد ڈالی، اردو نثر کو آرائش اور مبالغہ آرائش سے پاک کر کے اسے ایک مقصد عطا کیا۔ حالی نے سوانح نگاری اور تنقید کے ذریعہ، شبلی نے تاریخ اور سیرت نگاری کے ذریعہ اردو نثر کی دنیا کو ترقی یافتہ زبانوں کے برابر کھڑا کر دیا۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ شمالی ہند میں اردو نثر کا سفر کربلکتھا کی ثقالت سے شروع ہو کر باغ و بہار کی سلاست، غالب کی شگفتگی اور سر سید کی سنجیدہ و علمی نثر تک پہنچتا ہے۔ آج کی اردو نثر اسی ارتقائی عمل کا نتیجہ ہے جس نے اسے ہر قسم کے سائنسی، ادبی اور سماجی موضوعات کے اظہار کے قابل